बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं मेरे प्यारे व्यूज़। आज हम बना रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त सब्ज़ी जो कि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा रखती है। ये सब्ज़ी खून बनाने में मदद करती है और दिल और ब्लड प्रेशर के लिए बहुत ज़बरदस्त है। शुगर के मरीज़ों के लिए भी बहुत ही ज़बरदस्त ये सब्ज़ी है और ये स्किन साफ़ करती है। इसमें विटामिन सी बहुत ज़्यादा मिक़दार में होता है। तो ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है जिस्म के लिए, तो इसे तो ज़रूर ही बनाकर खाना चाहिए और बनती भी बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही मज़ेदार ये सब्ज़ी बनती है। तो एक मरतबा ज़रूर ट्राई करें। मेरी रेसिपी से आपको ये सब्ज़ी भी पसंद आएगी और इसके फ़ायदे तो हैं ही बेपनाह। तो ज़बरदस्त आज हम बना रहे हैं शलजम की, लाल शलजम की सब्ज़ी जो कि बहुत ही जायकेदार बनने वाली है। तो झटपट से बगैर टाइम ज़ाय किए ये ज़बरदस्त शलजम की रेसिपी शुरू करने से पहले चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो एक प्यारा सा लाइक और एक प्यारा सा कमेंट कर दें। वीडियो स्किप किए बगैर पूरी देखिएगा ताकि आप जान सकें कि जायके से भरपूर लाल शलजम की सब्ज़ी हम कैसे तैयार करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाल जायकेदार शलजम बनाने के लिए यहाँ हमने ले लिए हैं 1 किलो शलजम ले लिए हैं और माशाल्लाह देखिए कितनी खूबसूरत सब्ज़ी है। ऊपर से लाल सुर और अंदर से बिल्कुल ही वाइट। तो इससे पहले हम छील लेंगे और छीलने के बाद इसकी कटिंग कर लेंगे। कटिंग कुछ इस तरीके से करेंगे। छीलने के बाद पहले इसे धो लें, धोने के बाद इसकी कटिंग कर लें। जैसे कि आलू की कटिंग करते हैं, छोटे बड़े साइज़ आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक भी रख सकते हो। मैं इसे बिल्कुल थोड़ा पतला पतला कटिंग कर लूँगी ताकि ये जल्दी पक जाए। वैसे ये सब्ज़ी बहुत ही जल्दी पकती है, इसके पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, जल्दी गल जाती है और इसे आप जो है सब्ज़ी में भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा चिकन, गोश्त, मटन, बीफ वगैरह में भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये बहुत ही जायकेदार सब्ज़ी बनती है और इसके फ़ायदे तो हैं ही बेपनाह। तो 1 किलो शलजम लेने के बाद इसे हमने अच्छे से छील लिया और छीलने के बाद धोकर इसकी हम कटिंग कर लेंगे। शलजम अगर आपको ये नहीं मिलते तो आप जो पर्पल वाइट शलजम होते हैं वो भी लेकर सेम इसी तरीके से बना सकते हो। ये शलजम बहुत ही कम बाज़ार में आते हैं लेकिन ये बेपनाह फ़ायदा रखते हैं और बहुत ही कम टाइम के लिए आते हैं। तो तमाम शलजम की मैं अच्छे से कटिंग कर लूँगी। कटिंग करने के बाद इसे हम रख लेंगे। 1 किलो हमने शलजम लिए, उसकी कटिंग करने के बाद यहाँ हमने ले लिए हैं हाफ़ केजी टमाटर। बड़े साइज़ के टमाटर हैं, लाल टमाटर हैं। इसे हम सिंपल इसकी जो ऊपर की कटिंग करेंगे और इसके बाद हम टमाटर के 2 हिस्से कर लेंगे। 1 टमाटर के 2 हिस्से इस तरीके से कर लेंगे। सेम मेरी रेसिपी से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी ये सब्ज़ी। 2 हिस्से करने के बाद यहाँ मैंने कढ़ाई चूल्हे पर रख चुकी हूँ और मीडियम फ्लेम इस टाइम हमने इसकी रखी हुई है। इसमें डाल देंगे तकरीबन 1 कप कुकिंग ऑयल और कुकिंग ऑयल डालने के बाद टमाटर उल्टे साइड से हम इस तरीके से रख देंगे कढ़ाई में। तमाम टमाटर ऑयल के अंदर रख देंगे और ढक्कन ढककर इसे छोड़ देंगे। 3 से 4 मिनट मीडियम फ्लेम रखने के बाद ढक्कन ढककर छोड़ दें। 3 से 4 मिनट गुजरने के बाद यहाँ देखें माशाल्लाह टमाटर के जो छिलके हैं फूल कर अलग हो चुके हैं। खुद ब खुद टमाटर के छिलके अलग होने लगे हैं। तो बस हम छिलके इसके उतार लेंगे क्योंकि छिलके जो हैं सब्ज़ी में नहीं गलते। तो छिलके हम टमाटर के कुछ इस तरीके से उतार लेंगे। चाहे तो आप टमाटर की बारीक बारीक कटिंग करने के बाद भी टमाटर फ्राई कर सकते हो इस तरीके से। तो मैं इस तरीके से करूँगी, इससे टमाटर बहुत ही ज़बरदस्त गल कर तैयार हो जाते हैं और अच्छे से मिक्स हो जाते हैं और छिलका भी इसका अलग हो जाता है। तो मैं इस तरीके से पका रही हूँ। तमाम टमाटरों के छिलके अच्छे से उतार लेंगे। उतारने के बाद टमाटर जो है अच्छे से गल चुके हैं और इसे फिर हम पीस लेंगे। आलू मैशर की मदद से इसे पीस लेंगे। आपके पास ये नहीं है तो आप इसे जो है चम्मच की मदद से भी टमाटर अच्छे से गल जाए तो पीस सकते हो। देखिए तमाम टमाटर अच्छे से हल हो चुके हैं और बहुत ही जल्दी टमाटर का पेस्ट तैयार हो चुका है। तो हम मैशर अच्छे से साफ़ कर लेंगे और इसके बाद इसमें शामिल करेंगे मसाले।
اس میں نے ڈال دوں گی ادرک لہسن کا پیسٹ، تقریباً 2 چائے کے چمچ فریز کیا ہوا تھا میرے پاس، اس کے اندر ڈال دیں گے اور ساتھ میں اس میں ڈال دیں گے یہ میرے پاس ہے چکن، یہ تقریباً 1.5 کلو چکن ہے میرے پاس، پوری چکن ہے، اور اس سے ہم مسالوں کے ساتھ بھون لیں گے۔ چکن کیونکہ ٹھنڈا تھا زیادہ اس وجہ سے چپکا ہوا، لیکن الگ ہو چکا ہے، تو بس اسے اب ہم مسالوں کے ساتھ اچھا سا بھون لیں گے۔ چکن کے ساتھ آج ہم بنا رہے ہیں بہت ہی زبردست شلجم کی سبزی، اور یہ سبزی بہت ہی زیادہ فائدہ دیتی ہے اور طاقت رکھتی ہے۔ تو شلجم کی سبزی آپ سمپل شلجم بھی بنا سکتے ہو، وہ بھی آپ میرے چینل پر دیکھ سکتے ہو۔ شلجم مٹر کے ساتھ بھی آپ کو میرے چینل پر ریسپی ملے گی، اور یہاں ہم اس میں ڈال دیں گے مسالے۔ 1 چائے کا چمچ پسی ہوئی لال مرچ ڈالنے کے بعد 1 چائے کا چمچ بھر کے اس میں ڈال دیا سوکھا دھنیا پاؤڈر، 1 چائے کا چمچ نمک، اور آدھا چائے کا چمچ اس میں ڈال دیں گے ہلدی پاؤڈر۔ اور یہ میرے پاس ہے پسا ہوا سالن مسالہ، سبزی مسالہ یا سالن مسالہ جو بھی آپ کے پاس ہے، اس کے اندر ڈال دیں 1 چائے کا چمچ بھر کے، اس کا بہت ہی زبردست ٹیسٹ آتا ہے۔ تو اس مسالوں کے ساتھ چکن اچھا سا پہلے بھون لیں گے، میڈیم ٹو ہائی فلیم اس ٹائم ہم نے چولہے کی رکھی ہوئی ہے۔ اسی طریقے سے ضرور بنا کر ٹرائی کریں، آپ کو بہت پسند آئے گی یہ سبزی۔ اچھا سا بھوننے کے بعد ڈھکن ڈھک کر اسے چھوڑ دیں گے 2 سے 3 منٹ کے لیے۔ تو یہاں میرے پاس ہے پالک، 1 مٹھی پالک ہے میرے پاس، آپ چاہیں تو اس سبزی میں پالک کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، جو کہ بہت زیادہ ذائقے دار بنتا ہے پالک ڈالنے سے، اور دوسرا یہ کہ پالک بھی بے پناہ فائدہ رکھتا ہے۔ تو تھوڑا سا پالک ہم اس میں ڈالیں گے، پالک بہت ہی یہ پکنے کے بعد کم ہو جائے گا، جیسے کہ ہرا دھنیا ڈال دیں اتنا ہو جائے گا، کیونکہ یہ پک کر پالک مقدار میں بہت ہی کم ہو جاتا ہے۔ 1 مٹھی یہاں پالک لیا، اس کی ڈنڈیاں الگ کرنے کے بعد میں اسے اچھا سا دھو چکی ہوں، اور اس کے بعد اسے بالکل باریک باریک کٹنگ کر لیں گے، کچھ اس طریقے سے دیکھیں، کوشش کریں جتنا باریک ہو سکے باریک کٹنگ کریں۔ اور اس کے بعد ہم دیکھ لیں گے چکن، تو ماشاءاللہ دیکھیں دھواں دھار چکن ہمارا بالکل ریڈی ہو چکا ہے، مسالے اچھے سے پک چکے ہیں، اور چکن کا کلر بھی الگ ہو چکا ہے۔ چکن یہ دیکھیں دیکھنے میں لگ رہا ہے کہ چکن کافی حد تک پک چکا ہے۔ تو اس ٹائم اس میں ڈال دیں گے شلجم، شلجم ڈالنے کے بعد اسے اچھا سا مکس کر لیں۔ اچھا سا مکس کرنے کے بعد جو ہم نے پالک کی کٹنگ کی تھی، تمام پالک اس ٹائم ہم ڈال دیں گے کڑھائی میں، اور پالک ڈالنے کے بعد اس کی اچھے سے مکسنگ کریں گے۔ اچھا سا مکس کرنے کے بعد اس کے اندر تھوڑا سا پانی ڈال دیں گے، تقریباً 1 گلاس پانی ڈال دیں گے، تاکہ شلجم اچھے سے چکن کے ساتھ شلجم اچھا سا پک جائے، اور اسے اچھا سا مکس کریں گے، اور ڈھکن ڈھک کر اسے چھوڑ دیں گے لو ٹو میڈیم فلیم پر تقریباً 12 سے 15 منٹ کے لیے۔ تو یہاں میں دکھاؤں ماشاءاللہ 12 سے 15 منٹ گزرنے کے بعد یہ دیکھیں کلر ہی اس کا الگ ہو چکا ہے، اور پالک تو اس میں بالکل نظر نہیں آ رہا، اور شلجم بھی اچھے سے گل چکا ہے۔ چکن کا جو گریوی ہے یہ تقریباً گاڑھی ہو چکی ہے، کیونکہ اس کے اندر شلجم ہے، اور شلجم اچھے سے پک کر گل چکا ہے۔ اور اس میں آخر میں ڈال دیں گے پسا ہوا گرم مسالہ، 1 چائے کا چمچ اوپر سے ڈال دیں گے، اور اس کے اندر ڈال دیں گے باریک کٹی ہوئی ہری مرچیں اور باریک کٹا ہوا ہرا دھنیا۔ تو یہ چیزیں اینڈ میں ڈالیں، اس سے بہت زبردست خوشبو بنتی ہے سالن میں۔ ڈھکن ڈھک کر چھوڑ دیں گے 4 سے 5 منٹ کے لیے، چولہا بند کر دیں گے۔ تو ماشاءاللہ الحمدللہ بہت ہی زبردست خوشبو کے ساتھ اور بہت ہی زبردست ذائقے کے ساتھ ہمارا چکن شلجم اور پالک کا سالن بالکل ریڈی ہو چکا ہے۔ تو پلیٹ میں یہاں نکال کر آپ کو دکھاؤں کہ کتنا زبردست سالن ہمارا بالکل ریڈی ہو چکا ہے۔ تو آپ لوگوں کو میری آج کی یہ ریسپی کیسی لگی، اپنا فیڈ بیک کمنٹس کے ذریعے ضرور دیں، اور ضرور ٹرائی کریں۔ ٹرائی کرنے کے بعد اپنا فیڈ بیک ضرور دیں کہ آپ لوگوں کی بنائی ہوئی زبردست شلجم کی یہ سبزی کیسے تیار ہوئی۔
تو آپ میری ویڈیو کس ملک یا کس شہر سے دیکھ رہے ہو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، مجھے دلی خوشی ہوگی۔ اور چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو پسند آئے تو ایک پیارا سا لائک اور ایک پیارا سا کمنٹ کر دیں۔ ویڈیو اپنی فیملی اور فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ہر کوئی بنا سکے ذائقے اور صحت سے بھرپور یہ سبزی۔ تو انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک اچھی سی ریسپی کے ساتھ۔ مجھے دیں اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔